ڈپارٹمنٹ آف اسٹوڈنٹس ویلفیئر جہاں تک تعلق ہے اٹس اے ہب آف ایکٹیویٹیز ان کشمیر یونیورسٹی. ایسا میں کہوں کہ دس از اے فیس آف دا یونیورسٹی. ہمارا کام ہے اسٹوڈنٹس کے جو اسٹوڈنٹ کا ویلفیئر ہے, ویلفیئر میں ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز ہم کرتے ہیں آرگنائز انہیں بچوں کے لیے تاکہ ان کی پرسنالٹی ڈیولپ ہو جائے. وہ چاہے ڈبیٹ کمپٹیشن ہو, یوتھ فیسٹیول ہو, یوتھ پارلیمنٹ ہو یا مختلف اویئرنیس پروگرامس ہو. آج جو پروگرام ہے یہ اسی کڑی کا ایک حصہ ہے, اویئرنیس پروگرام جو ٹاپک ہے کلائمیٹ چینج اینڈ آور انوائرمنٹ. ہم دیکھتے ہیں گلوبل جو وارمنگ ہے اکراس دا گلوب اٹس اے تھریٹ. آگے کیا ہونے والا ہے اس کی وجہ سے بچے اس پہ پینٹنگ کر رہے ہیں اور ہمیں کیا کرنا چاہیے, کیسے ہم اس چیز سے بچ سکتے ہیں. انڈیویجول لیول پہ ہم کیا کر سکتے ہیں, پالیتھین یوز نہیں کر سکتے ہیں, گھر سے باہر گئے لائٹ بند کی, زیادہ بوائل واٹر نہیں کریں گے. آٹم آنے والا ہے, آٹم میں ہم کیا کرتے ہیں خاص کر ہمارے یہاں کشمیر میں, چنار کے پتے جمع ہوتے ہیں تو جلا دیتے ہیں. ایک بہت بڑا نقصان ہم کر رہے ہیں ہمارے جو ماحول کو جو ہم دیکھتے ہیں, جو کتنا پیارا ماحول ہے خاص کر میں کشمیر کی بات کر رہا ہوں, اس کو ہم خراب کر رہے ہیں انہی چھوٹی چھوٹی غلطیوں کی وجہ سے. انہی پتوں کو اگر ہم ڈمپ کریں گے کتنا اچھا فرٹیلائزر بنے گا کسانوں کے لیے. اسی طرح کل جو ہمارا پروگرام ہے یا پرسوں ہمارا پروگرام ہے اس میں بھی ہم اویئرنیس پروگرام کر رہے ہیں. ڈرگ ڈی ایڈکشن پہ ہم کام کر رہے ہیں, سوسائڈ پہ ہم اویئرنیس پروگرامس کر رہے ہیں, بلڈ ڈونیشنس پہ ہم کر رہے ہیں, کئی سارے ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں. اس کے بعد ہمارا لٹریری یوز کر رہے ہیں, اس میں ہم ڈبیٹس کر رہے ہیں, پوئٹری کمپٹیشنز کر رہے ہیں, کوئز کمپٹیشنز کر رہے ہیں تاکہ لوگ اویئر ہو جائیں, بچے اویئر ہو جائیں اور یہ جا کے یہ میسیج گھر والوں کو دیں, اسی طرح یہ میسیج پھیل جائے, سوسائٹی میں پھیل جائے, گاؤں میں جائے, شہر میں جائے. جتنا ہم سے ہو سکتا ہے اتنا ہم اویئر کریں گے لوگوں کو, اور اسٹوڈنٹس کو بھی ہم کو موبلائز کرنا ہے تاکہ آگے جا کے انہیں کو سنبھالنا ہے, آگے جا کے انہیں کے لیے یہ جو ہے آگے والا جو ہے مشہور انہیں کو بننا ہے. یہ 14 تاریخ کا ہمارا جتنے بھی سارے ایکٹیویٹیز ہیں 14 تاریخ تک یہاں یونیورسٹی کے اندر ہمیں کر رہے ہیں, کیونکہ آپ کو خود ہی معلوم ہے کووڈ کی جو ریسٹرکشنس ہیں پروٹوکال ہے اس میں ہم زیادہ بچوں کو الاؤ نہیں کر رہے ہیں کیونکہ کووڈ ابھی گیا نہیں, کووڈ ہمارے ساتھ ہی ہے. مشکل سے ہم 30 یا 35 لوگوں کا وہ بھی سوشل ڈسٹینس مینٹین کر کے ہم ان کو موقع کر دے رہے ہیں. ہر دن یہی ہوں گے, کبھی 25 ہم نے بلایا, کبھی 30, کبھی 35, اس سے زیادہ نہیں. یہ جو آج کا پروگرام ہے بہت اہم پروگرام ہے بچوں کے لیے. ہم نے بچوں کو یہاں پر بلایا ہے, ہم نے ان کو آرٹ کمپٹیشن میں کمپیٹ کرنے کے لیے بلایا ہے. سو دس از سم تھنگ وچ از ریئلی اپریشیٹ. وی آر ٹرائنگ ٹو آئیڈینٹیفائی دا ٹیلنٹ فرام اسٹوڈنٹس اینڈ یو نو ٹیک دم ٹو دا ڈیفینیٹ لیول. سو یہ جو پروگرام ہے تو یہ ہم نے کل ڈیسائڈ کیا تھا آرٹ کمپٹیشن کا, بیکاز ہمارا آج کل جو چل رہا ہے انڈین ڈپارٹمنٹ آف اسٹوڈنٹس ویلفیئر, ہم آج کل آؤٹ ریچ پروگرام کر رہے ہیں, چاہے وہ ڈرگ ڈی ایڈکشن پر ہو یا چاہے وہ سوسائڈ پریونشن پروگرام ہو, اور میوزیکل ایونٹس بھی آن لائن ہو رہا ہے ہمارے. دیز آر کائنڈ آف یو نو ایونٹس وچ وی ہیو آئیڈینٹیفائی سبسکرائبشن میل پریس بیل آئیکن نیور مس این اپڈیٹ.